اب ہم صحابہ کے تعلق سے ایک اور بہت پیاری حدیث دیکھیں گے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, النجوم ستارے امانت للسماء, یہ سما آسمان کے لیے محفوظ رکھنے والی چیز ہے. فَإِذَا ذَهَبَ النُّجُومُ, اگر ستارے چلے جائے, آتَ السَّمَاءَ مَا تُوْعَدُ, اگر ستارے بکھر جائے تو اس آسمان پہ وہ چیز ہو جائے گی جس کا وعدہ کیا گیا ہے, یعنی قیامت آ جائے گی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي, میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں, محفوظ کرنے والا ہوں. فَإِذَا ذَهَبْتُ, جب میں چلا جاؤں گا, اَتَا أَصْحَابِي مَا يُوْعَدُونَ, میرے صحابہ پر وہ چیزیں آئے گی جس چیز کا انہیں وعدہ کیا گیا ہے, مطلب وہ مشکلیں آئے گی میرے جانے کے بعد. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَأَصْحَابِي أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي, اور میرے صحابہ اس امت کے لیے امان ہے, میرے صحابہ اس امت کے لیے محفوظ کرنے والے ہیں. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي, جب میرے صحابہ چلے جائیں گے, اَتَا أُمَّتِي مَا يُوْعَدُونَ, تو اس امت پہ وہ چیز آئے گی جس چیز کا انہیں وعدہ کیا گیا. تو یہ صحابہ کا خصوصی مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو امان بنایا اس امت کے لیے. اور یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی.